السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء 10 شعبة من الإيمان. متفق عليه. ابھی میں نے آپ کے روبرو ایک عظیم حدیث پڑھی ہے جسے امام بخاری نے صحیح بخاری میں اور امام مسلم نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے، اور اس حدیث کے راوی صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ عبد الرحمن ابن صخر الدوسی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بڑی اہم باتیں بتائی ہیں. آپ نے فرمایا کہ الایمان 70 شعبہ، ایمان کے 73 سے زائد شعبے ہیں. 73 یعنی 73، ایمان کے 73 سے زائد شعبے ہیں. فافضلها قول لا الہ الا اللہ، ان میں سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے. وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور سب سے کم تر شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے. والحیاء 10 شعبة من الإيمان، اور شرم و حیاء یہ بھی ایمان کا ایک اہم جز اور حصہ ہے. اس حدیث میں کئی ایک باتیں بتائی گئی ہیں. پہلی بات آپ نے یہ بتائی کہ الایمان 70 شعبہ، ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں ہیں. یعنی جو بھی مومن ہوگا نا، اس کے اندر بہت ساری عملی صفات ہوتی ہیں، اور وہ صفات کتنی ہیں؟ 73 سے زائد ہیں. یہاں یاد رہے 70 پر 3 بول کر 70 پر 3 کا عدد مراد نہیں ہے، بلکہ بہت زیادہ شعبے. عربی زبان میں 70 کا عدد، 700 کا عدد، کوئی بھی چیز اگر بہت زیادہ تعداد میں ہے تو اس بہت زیادہ تعداد کو بتانے کے لیے 70 اور 700 کا عدد استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں. تو یہاں ایمان کے 70 پر 3 شعبے ہیں. اس کا مطلب ایمان کے شعبے صرف 70 پر 3 نہیں، ایمان کے شعبے بے شمار ہیں، ایمان کی خصلتیں بے شمار ہیں، ایمان کی صفات بے شمار ہیں. اب اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ ایمان کی 70 پر 3 سے زیادہ شاخیں ہیں، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کو ایک درخت سے تشبیہ دے رہے ہیں، ایک درخت جس کی 70 پر 3 شاخیں ہوں. تو عقیدہ بنیاد ہے، ایمان بنیاد ہے، اور اس کے اندر جو عملی صفات ہیں وہ گویا درخت کی جیسے شاخیں ہوتی ہیں، یہ مختلف شاخیں ہیں. اب یہ جو ایمان کی صفات جو بے شمار ہیں، ان گنت ہیں، لا تعداد ہیں، اس میں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اس حدیث میں 3 صفات کا تذکرہ فرمایا. 3 صفات کہا، فافضلها قول لا الہ الا اللہ، سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے. سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے، یعنی توحید، ایمان کی سب سے بڑی خصلت، ایمان کا سب سے بڑا شعبہ، ایمان کی سب سے بڑی صفت توحید ہے، توحید کا اقرار کرنا. اس سے بڑی نیکی نہیں، اس سے بڑا شعبہ نہیں. ظاہر بات ہے توحید سے بڑی نیکی نہیں ہو سکتی، توحید سے بڑا معروف کوئی اور نہیں.
اللہ کو ایک جانتے ہیں آپ اور ایک مانتے ہیں آپ، یہیں سے آپ کی بندگی کا سفر شروع ہوتا ہے. اللہ کو ایک جانے اور ایک مانے بغیر بندگی کا سفر شروع نہیں ہو سکتا. تو اسی لئے کہا گیا فَأَفْضَلُوَا قَوْلُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، ان شعبوں میں سب سے افضل ترین شعبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے، اعتراف ہے. وَأَدْنَاهَا إِمَاتَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، اور ایمان کا سب سے کمتر شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا. دیکھو کتنی بڑی بات ہے، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا، یہ ایمان کا سب سے کمتر شعبہ ہے. آپ گزر رہے ہیں راستے سے، راستے میں کوئی نوکیلا پتھر پڑا ہوا ہے، آپ یہ سمجھ کر کے الحمدللہ میری گاڑی تو بچ گئی، آپ کراس کر کے لے کے چلے گئے، میں تو بچ گیا، آپ اچھے مسلمان نہیں. آپ جب تک کہ آپ بچ گئے ٹھیک ہے، اپنے بعد آنے والے کی فکر کرنا کہ کہیں یہ نوکیلا پتھر جو راستے میں پڑا ہوا ہے میرے بعد آنے والے کسی مسافر کو نہ لگ جائے، وہاں آپ اپنی گاڑی کو روکنا اور اس پتھر کو اٹھا کے بازو ڈالنا تب چلنا. تو راستے میں دوسروں کی تکلیف کا سبب بننے والی کوئی بھی چیز ہو، کوئی کانچ گری ہوئی ہو، کوئی کانٹا پڑا ہوا ہو، کوئی کانچ گری ہوئی ہو، کوئی کانٹا پڑا ہوا ہو، یا کوئی گڑھا ہے، کوئی گڑھا ہے جس میں بعد میں آنے والا گر سکتا ہے، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ وہاں رکے ہم اور اس کو بند کریں، اس کو ہٹائیں، اس کو دور کریں. مدھیہ پردیش کے ایک شہر کے ایک پروگرام میں ہماری ملاقات ایک نو مسلم سے ہوئی. برہمن مسلمان ہوئے تھے، ڈاکٹر تھے. میں ان سے ایسی بات کر رہا تھا، کون سی چیز آپ کے قبول اسلام کا ریزن کیا ہے، کیوں مسلمان ہوئے آپ، اسلام کی کون سی تعلیم اچھی لگی آپ کو. وہ کہنے لگے میرا ایک مسلمان دوست تھا، اس کی ایک چھوٹی سی نیکی میری ہدایت کا ذریعہ بن گئی. میں نے کہا کیا نیکی؟ تو کہنے لگے ایک مرتبہ میں اپنے اس مسلمان دوست کے ساتھ ٹو ویلر پہ جا رہا تھا، میں چلا رہا تھا، میرا مسلمان دوست پیچھے بیٹھا ہوا تھا. اچانک راستے میں اس نے کہا مجھے، جب گاڑی پوری رفتار سے چل رہی تھی، کہ رکائیے رکائیے گاڑی رکائیے. تو میں فوراً رکایا، میں سمجھا کوئی ایمرجنسی ہے. جب میں نے گاڑی رکائی تو میرا مسلمان دوست گاڑی سے اترا اور پیچھے ایک بڑا پتھر گرا ہوا تھا راستے میں، اٹھایا، اٹھا کے بازو پھینک دیا اور آ کے گاڑی میں بیٹھ گیا. مجھے اچھا نہیں لگا، میں نے اپنے اس مسلمان دوست پہ غصہ کیا. میں نے کہا کہ تم نے اس کام کے لیے چلتی گاڑی رکائی، یہ تو میونسپلٹی والوں کے کرنے کا کام ہے، اس کے لیے تم نے چلتی گاڑی رکائی کیا؟ تو میرے اس مسلمان دوست نے مجھے جواب دیا، یہ تمہاری سوچ ہے کہ یہ میونسپلٹی کے لوگوں کے کرنے کا کام ہے، ہمارے نبی کی تعلیم یہ ہے، یہ ہر مسلمان کے کرنے کا کام ہے، ہر مسلمان کے کرنے کا کام ہے. دوسروں کی فکر کرنا، کوئی بھی چیز جو دوسروں کے لیے تکلیف کا سبب ہو سکتی ہے اس کو دور کرنا، یہ ہر مسلمان کا کیریکٹر ہونا چاہیے. بہرحال وہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں، یقین کیجئے مولانا، جس دن وہ جملہ میں نے سنا میرے مسلمان دوست سے اور اس کا وہ عمل دیکھا، اور جب اس نے کہا کہ ہمارے پیغمبر کی تعلیم ہے، یہ ہر مسلمان کے کرنے کا کام ہے، اسی دن اسلام میرے دل میں داخل ہو گیا. وہاں سے میں نے سیرت پڑھی پیارے نبی کی اور مشرف با اسلام ہو گیا. چھوٹی سی نیکی، چھوٹی سی نیکی. تو دیکھو کتنی بڑی بات ہے، کہا کہ وَعَدْنَا إِمَاتَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا یہ ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان کا اہم ترین شعبہ ہے. اب دیکھو
تکلیف دہ چیز کا مطلب ضروری نہیں کہ وہ کانٹا ہی ہو، ضروری نہیں کہ وہ کانچ ہو، ضروری نہیں کہ وہ پتھر ہی ہو. تکلیف دہ چیز کا مطلب بہت کچھ ہو سکتا ہے. ٹرافک جام کر دی ہم نے، گاڑی غلط جگہ پارک کر دی ہم نے جس سے گزرنے والوں کو تکلیف ہو رہی ہے، ٹرافک رولز ہم جو ہے فالو نہیں کر رہے ہیں، ہاں غلط جگہ گاڑی پارک کی ہے، گزرنے والوں کو تکلیف، ٹرافک جام، یہ سب چیزیں نہیں کرنا. راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ایمان کا جز ہے، ایمان کا حصہ ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں گزری امتوں میں ایک شخص کو اللہ نے جنت دی، کوئی بہت بڑی نیکی، کوئی بہت بڑا عمل نہیں، چھوٹی سی نیکی، چھوٹا سا عمل، اللہ نے اسے جنت دی. کہا کیا کیا عمل تھا اس کا؟ راستے سے گزر رہا تھا وہ، دیکھا کہ ایک درخت کی ٹہنی کافی نیچے سے ہو کے گزری ہے، ایک درخت کی شاخ کافی نیچے سے ہو کے گزری ہے، اور جو مسافر آنے جانے والے ہیں ان مسافروں کو اس شاخ سے، اس ٹہنی سے تکلیف ہو رہی ہے. اس نے کیا کیا؟ مسافروں کو راحت پہنچانے کے لیے وہ ٹہنی، وہ شاخ کاٹ دی تاکہ گزرنے والوں کو تکلیف نہ ہو. اللہ کو اس کا یہ عمل، اس کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ رب العزت نے اسے جنت دے دی. میرے بندوں کے آرام کا تجھے اتنا خیال ہے، میں تجھے اپنی جنت میں آرام میں دوں گا، تجھے راحت میں دوں گا تجھے. تو اس لیے بھائیو یاد رکھو، زندگی میں ہمارے کسی بھی رویے سے دوسروں کو تکلیف نہیں، خاص کر یہ اڑوس پڑوس میں بہت ہوتا ہے یہ معاملہ. ہماری نالی کا پانی پڑوس میں چلا گیا، ہمارے گھر کا کچرا پڑوس کے ورانڈے میں ڈال دیے، اس کے صحن میں ڈال دیے، یہ نہیں ہونا. پڑوسیوں میں بہت ہوتا ہے اور اس کا بہت خیال رکھنا. تو کہا دناہا اماتت الادان الطریق، ایمان کا سب سے کم تر شعبہ کیا ہے؟ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھو سب سے اونچا شعبہ جو لا الہ الا اللہ ہے، سب سے کم تر شعبہ جو راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے، ان دو کو ذکر کرنے کے بعد درمیان کے دسیوں شعبوں میں سے ایک شعبے کا تذکرہ کیا، اور وہ ہے والحیاء شعبت من الایمان، شرم و حیاء. شرم و حیاء ایمان کا ایک اہم ترین جز ہے، شرم و حیاء ایمان کا ایک اہم ترین حصہ ہے. حیاء بہت بڑی چیز ہے، شرم بہت بڑی چیز ہے. جس کے اندر ایمان رہے گا اس کے اندر حیاء رہے گی، جس کے اندر ایمان رہے گا اس کے اندر شرم رہے گی. جو بے حیاء ہے، بے شرم ہے، سمجھو اس کا دل ایمان سے خالی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کے اور سارے شعبوں میں سے خاص طور پر شرم و حیاء کا ذکر کیوں کیا؟ خاص طور پر شرم و حیاء کا ذکر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے کیا، شرم و حیاء ایک ایسی صفت ہے جو ہمیں بہت ساری برائیوں اور گناہوں سے روکتی ہے اور ہم سے بہت ساری نیکیاں کرواتی ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ شرم و حیاء کی وجہ سے ہم بہت ساری گناہوں سے بچ جاتے ہیں. فرض کرو کہ زید ایک لڑکا ہے، سینما دیکھنے کے لیے گیا، تھیٹر میں داخل ہونے والا تھا، وہاں اسے کوئی نظر آ گیا اس کے جان پہچان کے، ان کو دیکھ کر اب اسے شرم آتی ہے، تھیٹر میں داخل ہو سیدھے گزر جاتا ہے. سمجھ رہے؟ ارے وہ دیکھ لیے، وہ اگر دیکھ لیں گے مجھے تھیٹر میں داخل ہوتے ہوئے، تو اس کی شرم اسے روکتی ہے، اس کی حیا اسے روکتی ہے. شرم و حیا ہم انسان کو بہت سارے گناہوں سے بچاتی ہے. شرم و حیا کی وجہ سے انسان بہت سارے گناہوں سے بچتا ہے، اور شرم و حیا جہاں گناہوں سے بچاتی ہے وہیں شرم و حیا نیکیاں کرواتی ہے انسان سے. ہم شرم و حیا کی وجہ سے کئی نیکیاں کرتے ہیں. کیسے؟ اس کی مثال فرض کرو، آپ ایک چار پانچ دوست مل کے جا رہے ہیں،
پانچ دوست آپ مل کے جا رہے ہیں کہیں, کوئی سائل آیا مانگنے والا, ٹھیک ہے. اب پانچ دوستوں میں سے چار نے اپنی جیب سے اٹھا کے کچھ دے دیا. جب چار دے دیے نا, یہ پانچواں جو بخیل ہے, دینے دل نہیں کر رہا ہے لیکن پھر بھی شرم و حیا کی وجہ سے وہ مجبوراً نے کی, ارے چاروں دے دیے, ایک مہینے نہیں دیا تو کیا سمجھیں گے. اٹھاتا ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی اٹھا کے دیتا ہے. سمجھ رہے, حیا نیکی کرواتی ہے, گناہوں سے روکتی بھی ہے اور نیکی کرواتی بھی ہے شرم و حیا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ شرم و حیا کا تذکرہ فرمایا, اس لیے کہ شرم و حیا کی وجہ سے ایمان کی کئی خصلتیں اور ایمان کی کئی صفات انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں. الحیاء شعبۃ من الایمان. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا, بخاری کی حدیث ہے, ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت, کہ گزرے ہوئے پیغمبروں کی جو حدیثیں دنیا میں باقی رہ گئی ہیں ان میں سے ایک حدیث یہ بھی ہے کہ اگر تمہارے اندر شرم نہیں حیا نہیں تو پھر جو چاہے کرو. پچھلے پیغمبروں نے اپنی امت کو جو تعلیمات دیں اس میں سے ایک یہ بھی کہ اگر تمہارے اندر شرم نہیں حیا نہیں تو پھر جو چاہے کرو تم. تو اس طرح حضرات یہ عظیم حدیث ہے. اور قرآن مجید میں سورہ ابراہیم میں اللہ رب العزت نے ایک آیت ذکر کی ہے, یوں کہیے کہ یہ حدیث اس آیت کی تفسیر ہے. اللہ نے کہا, الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربها ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ کلمہ طیبہ کی مثال اللہ نے کیسی بیان کی, یعنی لا الہ الا اللہ کی مثال. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی مثال کیسی ہے, کہ شجرت طیبہ, ایک پاکیزہ درخت جیسی, اصلہ ثابت جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پیوست, وفرعها فی السماء اور جس کی شاخیں آسمان سے باتیں کرتی ہوئی, تؤتی اکلها کل حین باذن ربها, اور یہ درخت ہر وقت اپنے رب کی اجازت سے حکم سے پھل دیتا ہے, ہر موسم میں پھل دیتا ہے. یہ جو آیت ہے جس میں اللہ نے کلمہ طیبہ کو ایک درخت سے میں تشبیہ دی ہے, تو بالکل یہ حدیث اسی کی عملی تفسیر ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ ایمان کے 70/3 سے زائد شعبے ہیں, ایمان کی 70/3 سے زائد خصلتیں ہیں, ایمان کی 70/3 سے زائد صفات ہیں. افضل شعبہ لا الہ الا اللہ, کم تر شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا, اور شرم و حیا ایمان کا ایک اہم ترین جز اور ایمان کا ایک اہم ترین حصہ ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان کی یہ صفات, ایمان کی یہ خصلتیں اور ایمان کے یہ شعبے ہمیں اپنی عملی زندگی میں زیادہ سے زیادہ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین, وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.